السلام علیکم، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ زعفران کی پرائز اور اس کی پہچان کے بارے میں۔ جو اصل زعفران ہے اس کے اوپر یہ پیاز کی طرح کا ہوتا ہے، اس کے بریک بریک ریشے ہوتے ہیں، اس کا رنگ سنہری ہوتا ہے، اس طرح کے بیج ہوتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی پہچان کر لیں۔ یہ 3 سائز ہے میرے پاس، یہ سب سے بڑا سائز ہے اس کا، یہ مارکیٹ میں 150 کا مل رہا ہے، ہم آپ دے رہے ہیں 130 کا۔ یہ جو زعفران ہے یہ بڑا ہے، یہ چھوٹا سائز ہے، اس پر پہلے سال دونوں پر پہلے سال پھول آ جاتے ہیں، اس پر بھی بڑا سائز ہے، یہ چھوٹا سائز ہے، اس پر بڑا پھول آ جاتے ہیں، یہ 100 روپے کا دے رہے ہیں ہم۔ یہ چھوٹا سائز ہے، اس پر پہلے سال پھول نہیں آتے، یہ صرف اپنا سائز بڑا کرے گا، وہ دوسرے سال انشاءاللہ اس کے ساتھ یہ بچے بھی دے دے گا اپنے، اس طرح کے اور بلب آپ کو مل جائیں گے، ایک بلب کے ساتھ 3-4 بلب مل جاتے ہیں۔ یہ 4000 کا کلو مل رہا ہے، دے رہے ہیں ہم، ایک بلب لگائیں گے تو آپ کو 4-5 بلب اضافی ملیں گے، یہ بچے دیتے ہیں، 4-5 بچے دے دیتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں، اسی طرح کا بلب ہوتا ہے، سنہری رنگ ہوتا ہے اس کا، اوپر ریشے ہوتے ہیں، تو مختلف سائز ہوتے ہیں، چھوٹا سائز 4000 کا دے رہے ہیں ہم، یہ 100 روپے کا ایک بلب ہے، یہ 130 کا دے رہے ہیں ہم، بڑا سائز ہے، یہ انشاءاللہ پھول بھی اس پر آتے ہیں، بڑے جو بلب ہوتے ہیں ان پر پھول آتے ہیں، چھوٹے بلب پر پھول نہیں آئیں گے، یہ صرف اپنا سائز بڑا کرے گا، ایک بلب کے ساتھ 4-5 بلب اضافی مل جاتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔